बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, C54 के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान आज़म बाजवा। जी मैं मियां खालिद में हूँ। अच्छा नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे सफाई और सुथराई के हवाले से कि सुथरा पंजाब मुहिम जो है वो कैसे चल रही है और क्या क्या मुश्किलात जो हैं वो पेश आ रही हैं इन सेंट्री वर्कर्स को और बाज़ार में रहने वाले लोगों को और बाज़ार में कारोबार करने वाले जो लोग हैं उनको। मियाँ साहब कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। मियाँ साहब, सफाई नहीं सिर्फ ईमान है, जी बिल्कुल। सफाई हमारे ईमान का हिस्सा है और साफ़ सुथरा रहने से, अपनी गली मोहल्लों को साफ़ सुथरा रखने से इंसान बड़ी बीमारियों से महफूज रहता है। सुथरा पंजाब मुहिम इस वक्त ज़ोरों शोरों से जारी है और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी कामयाबी से जारी है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा का ये जो इक़दाम है ये काबिल सताइश है। गली मोहल्लों में सफाई सुथराई के हवाले से आप क्या कहते हैं और क्या क्या मुश्किलात जो हैं वहाँ पर पेश आ रही हैं लोगों की जानिब से या ताजिर बरादरी की जानिब से? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सफाई के हवाले से बात की जाए तो ये सब क्रेडिट जो है मरीम नवाज साहिबा को मिलता है। हुकूमत पंजाब ने सफाई के हवाले से मेरा ख्याल कसर नहीं छोड़ी, इतनी मेहनत की है और सैकड़ों के हिसाब से गाड़ी लगा दी है और रक्शे लगा दिए कूड़ा उठाने के लिए, कूड़ेदाने जगह बना दिए और रक्शे जो है वो गली मोहल्ले में कूड़ा उठाकर कूड़ादाने में फेंकते हैं जाके। ये सुबह तकरीबन सुबह की नमाज के बाद सफाई करना शुरू करते हैं, तो ये तकरीबन 10-11 बजे तक सफाई करते हैं। उसके बाद फिर 12-1 बजे के बाद फिर दूसरी टीम आ जाती है सफाई के लिए, उसके बाद तीसरी टीम फिर आ जाती है सफाई के लिए। यानी बाजार की तीन बार डंपर आते हैं कूड़ा उठाने के लिए। जी बिल्कुल, कंटेनर से बिल्कुल 3 दफा कूड़ा उठाने आते हैं, सफाई करते हैं। वैसे तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ था, कभी तारीख में ऐसा नहीं हुआ था। ये एक मरीम नवाज साहबा को ये बहुत बड़ा क्रेडिट साहब उसको जाता है, हुकूमत पंजाब को। देखिए, जो हमारे ताजर हजरात हैं असल में कुछ नलायकी इनकी भी है। जब ये घर से या तो चाहिए रात को जब दुकान बंद करते हैं तो अपनी दुकान की सफाई करके तो फिर जाएं बाहर निकाल दें, सुबह के टाइम वो उठा जाता है। जब ये दुकानदार सफाई वाले आकर सफाई करते हैं वो चले जाते हैं, ताजर हजरात 10-11 बजे दुकान खोलते हैं तो क्या करते हैं, अंदर से जो कूड़ा बुरश वगैरह लगा के बाहर फुटपाथ पर कूड़ा फेंक देते हैं। वहाँ पर चाहिए कि शॉपर पे डाल के ड्रम में फेंक दे, लेकिन ऐसा नहीं करते। पुश लगाया और कूड़ा बाहर रोड पर कर दिया, उसकी वजह से कूड़ा रोड पर फिर आ जाता है, गंद फिर पड़ जाता है। लेकिन हुकूमत को बड़ी मुश्किल से ये कूड़ा फिर हटाना पड़ता है, बड़ी मुश्किल पेश आ रही है। अभी भी लोग ना, गली वाले मोहल्ले वाले कुछ ऐसे लोग हैं अपनी गाड़ी और मोटरसाइकिल के साथ कूड़ा का शॉपर लेकर आते हैं तो जाते जाते सड़क पे फेंक देते हैं। ये हमारी एक नलायकी और जाहलियत है, जाहलियत की निशानी है। हाँ जी, ये साफ सुथरा पंजाब रखने वाले लोग नहीं है और इनको चाहिए एक अच्छा शहरी का सबूत है। अच्छी जैसे इंसान अपने घर की सफाई करता है ना, तो ऐसे बाहर गली में भी सफाई रखनी चाहिए, कूड़ा बाहर ही रखना चाहिए। कूड़े की जगह जो बनाई गई है वहां पर कूड़ा डालें और कूड़े की जगह जो बनाई गई है इतनी दूर भी नहीं है, बिल्कुल नजदीक है। दूसरे नंबर पर तकरीबन हर गली के कॉर्नर पर जो है वो ड्रम रखे हुए हैं और दूसरे नंबर पर रक्शे हर गली में लगा दिए गवर्नमेंट ने कि कूड़ा घर से जाके उठा के ले आओ। अभी तक कोई टैक्स भी नहीं लगाया, कोई जुर्माना भी इनको दिया। लेकिन ये हमारे जो शहरी हैं और ताजिर भाई हैं, लेकिन ये सफाई पसंद नहीं करते, तो इनको सफाई रखनी चाहिए। अब क्या किया हुकूमत ने, इस मजबूर होकर उन्होंने जुर्माने शुरू कर दिए हैं। तो मैं तो समझता हूँ ये भी कदम ठीक है, क्योंकि ये अवाम जैसे कहते हैं कि भूतों के बिगड़े हुए अल्लाह तो क्या कहते हैं कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते। ये हमारी अवाम ऐसी है। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए कि कानूनी कार्रवाई से बचना चाहिए। एक दिन बल्कि मेरे रोड पर फुटपाथ पर एक दुकानदार ने कूड़ा रखा, तो हमारे गार्ड रात को फिर रहे हैं, अपनी चौकीदारा करते हैं, तो उसने जाके मना किया, तो मना करने से ही वो ताजिर जो दुकानदार हमारे ही चौकीदार पर गल पड़ गए। अच्छा, आपने कहा क्या मुझे
اس نے کہا یار میں تو آپ کو ٹھیک کہہ رہا ہوں کہ آپ قانونی کارروائی سے بچ سکیں, آپ کوڑا یہاں نہ پھینکیں, اس رات ہی تو ڈرم پڑا ہے ادھر جا رکھ دیں. لیکن وہ تاجر کو یہ بات پسند نہیں آئی, جس کی وجہ سے کوئی ان کا جھگڑا بھی ہوا. جب مجھے بات کا پتہ چلا تو میں نے اس کو سمجھایا کہ بھائی ایسا نہیں, اچھے شہری ہونے کا ثبوت دیں. ہم سب کے لیے یہ بہت اچھی بات ہے صفائی رکھنے سے. جب ہم بیٹے کے یا بیٹی کی شادی وغیرہ یا منگنی رشتہ کرتے ہیں تو باہر کے لوگ جو آتے ہیں یہ دیکھتے ہیں یہ گند والا علاقہ کون سا ہے, وہاں شادی یا منگنی کرنا پسند نہیں سمجھتے. ایسے لوگ دیکھتے ہیں کہ یہ صاف ستھرا علاقہ, جیسے ڈیفنس کہہ لیں, پنجاب سوسائٹی کہہ لیں, اور بڑی ساری سوسائٹیاں بیریا دیکھ لیں, لوگ پسند کرتے ہیں کہ سوسائٹی میں رشتہ کرنا ہے کیونکہ لوگ صاف ستھرے ہیں, ان کو بیٹھنے اٹھنے کا پتہ ہے, گاڑی کھڑے کرنے کا پتہ ہے. لیکن ہمارے علاقے میں تو ایسی کھچڑی پک چکی ہے کہ کسی کو سمجھانے سے وہ گھر پڑ جاتا ہے. اچھا میں آپ کی بات یہاں پر روک رہا ہوں کہ جیسے کہ آپ نے بتایا کہ لوگ جاتے ہیں موٹر بائک پر, انہوں نے شاپر پکڑا ہوتا ہے کوڑے کا, وہ پھینک جاتے ہیں راستے میں. گاڑی میں آتے ہیں تو شاپر پکڑا ہوتا ہے تو گاڑی سے نکال کے وہ پھینک دیتے ہیں. اس طرح کے واقعات جو ہے نا, یہ میں نے روڈز کے اوپر بھی دیکھے ہیں کہ لوگ آگے جا رہے ہیں بائک کے اوپر, انہیں اتنی تمیز نہیں کہ ہم تھوکنے لگے ہیں, وہ جاتے جاتے تھوک دیں گے سڑک پہ, اور وہ اتنا برا لگتا ہے اس وقت. جو پیچھے آنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کے اوپر جو چھینٹے پڑتے ہیں, پان کھا رہے ہوتے ہیں, پان تھوک دیتے ہیں سڑک کے اوپر. تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے, بڑا دکھ ہوتا ہے کہ یار کس طرح کی ہم جاہلوں جیسی حرکتیں کرتے ہیں کہ جس طرح کوئی جاہل انسان جاتے جاتے جو تھوک دیتا ہے سڑک کے اوپر, پانی وہ پان پھینک دیتا ہے سڑک کے اوپر. تو پیچھے جو آنے والے لوگ ہیں وہ یہ سوچتے نہیں کہ پیچھے جو آنے والے لوگ ہیں ان کے اوپر یہ چھینٹے پڑیں گے. چھوٹے چھوٹے بچے بھی جا رہے ہوتے ہیں گاڑیوں میں, موٹر سائیکلوں پہ, وہ کیا اس چیز کا جو ہے وہ سبق لیں گے کہ یہ کس طرح کے ہم لوگ ہیں, یہ ہماری عوام یا ہمارے لوگ کس طرح اس طرح کریں. حالانکہ آپ باہر جا کے اس طرح کی حرکت نہیں کر سکتے. دیکھیں جو جانور ہیں, جانور, میں بات کہیں میری اور طرح چل جائے, یہ جانور جیسے کتا بولتے ہیں, وہ بیٹھنے سے پہلے پوچھل مارتا ہے, اپنی جگہ صاف کرتا ہے, پھر جانور اتنا سیانا ہے کو بیٹھنے کے لیے اپنی جگہ پہلے بناتا ہے, صاف کرتا ہے تو پھر بیٹھتا ہے. تو ہمارے تو مسلمان بڑے لکھے لوگ ہیں اور اچھے شہری ہونا چاہیے, اچھا ثبوت دینا چاہیے. اور میں تو بلکہ یہ بھی کہتا ہوں یہ پان کھانے والے لوگ ہیں, ان پر بھی FIR ہونی چاہیے, یہ بند کرنا چاہیے. یہ جگہ جگہ پچکاری مارتے ہیں, جیسے پان کھا رہے ہیں اور لوف لفنگے کی طرح کبھی ادھر پھینک دیا, کسی کی دوار خراب کر دی, کسی کا تھڑا خراب کر دیا, سڑک خراب کر دی. یہ بہت بڑی زیادتی ہے. میں تو حکومت پنجاب مریم نواز صاحبہ سے یہ اسپیشل اپیل کرتا ہوں کہ یہ پان کھانے والے لوگ ہیں نا, ان کو بٹھایا جائے. یہ نشے کی شک میں ان کے پر FIR دی جائے. دوسری بات یہ ہے کہ میں جب عمرہ کرنے گیا تھا اللہ کے گھر, تو وہاں میں اللہ کے گھر سے گاڑی پر بیٹھ کر تو ایئرپورٹ میں آنا تھا, تو میں ایک کنو کھا رہا تھا گاڑی میں بیٹھ کر, تو میں نے ایک چھل نیچے پھینک دی, چھلکا. تو ڈرائیور پٹ اٹھا, اس نے کہا یہ آپ نے کیا کیا؟ میں کہا یار مجھے پتہ نہیں تھا. انہوں نے کہا آپ کو پتا کہ میرا چلان ہو گیا ہوگا آپ کی یہ چھل پھینکنے کی وجہ سے, ایک چھلکا. تو میں نے اسے معذرت کی کہ مجھے پتہ نہیں تھا, تو غلطی ہو گئی میرے سے. ان لوگوں کو اتنی یعنی سختی ہے صرف کیوں ہے کہ چلان ہو جاتا ہے ان کو پتا ہے کہ وہ ڈرائیور بھی حفاظت کرتے ہیں روڈ کی. ایسے ہمارے علاقے بھی ایسا ہونا چاہیے. سب لوگوں کو میں اپیل کرتا ہوں کہ اپنے گھر کو اور گلی محلے کو اور سب کو صاف رکھنا چاہیے. اچھا دوسری بات ایک اور بڑی ہے, اگر کسی نے پانی کا کنیکشن لگایا, مکانوں پر لاکھوں روپے لگا دیتے ہیں, جب پانی گلی میں لگاتے ہیں یا کوئی کنیکشن لگاتے ہیں تو وہاں پر ایک سیمنٹ کی بوری نہیں پھینک سکتے, مکانوں پر لا کے کھڈا لگا دیتے ہیں. وہ کھڈا بڑھتا بڑا ہو جاتا ہے اور کیا ہوتا ہے, سڑک ٹوٹ جاتی ہے. جی ناظرین, یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو آج میاں خالد محمود صاحب نے میرے ساتھ شیئر کی, آپ کے ساتھ شیئر کی. ان پر ہمیں عمل کرنا چاہیے, ان پر عمل کرتے ہوئے ہمیں ایک مہذب شہری ہونے کا ثبوت دینا چاہیے. تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان اعظم باجوہ اور میاں خالد محمود کو اجازت دیں, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.